أعوذ بالله أعوذ من بالله الشيطان من الرجيم. الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا صدق الله العظيم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ اے ایمان والو، انصاف پر مضبوطی سے قائم رہنے والے اور اللہ کے لیے گواہی دینے والے بن جاؤ، خواہ یہ گواہی تمہارے خلاف ہو یا تمہارے ماں باپ اور قرابت داروں کے۔ فریق معاملہ خواہ امیر ہو یا غریب، اللہ ان کا تم سے زیادہ خیر خواہ ہے۔ لہٰذا تم خواہش کی پیروی کر کے عدل سے رو گردانی نہ کرو۔ اگر تم نے گواہی میں ہیر پھیر کیا یا اعراض کیا تو اللہ تمہارے سب کاموں کی خبر رکھنے والا ہے۔ درس قرآن بسلسلہ عیسیٰ علیہ ثواب ارشد شریف شہید کے حوالے سے ہم حاضر ہیں ایک بار پھر آپ کی خدمت میں، اور 135ویں آیت سورہ نساء کی جو تلاوت کی گئی اور ترجمہ پیش کیا گیا، میں چاہوں گا مفتی صاحب کی خدمت میں التماس گزار ہوں کہ اس کی تفسیر بیان فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کا جو نظام عدل ہے اس کو خاص طور پر بیان فرمایا ہے کہ ایک تو فیصلہ بالکل حق کے مطابق ہونا چاہیے، دوسرا جب ہم گواہی دیں تو حق کی جانب ہمارا میلان ہونا چاہیے، اور کسی بھی معاشرے میں اخلاقی جو پستی ہے یا اسی طریقے سے عدل و انصاف کا خون ہے یا معاشرے میں ڈسبیلنسی پیدا ہوتی ہے وہ اسی وقت ہوتی ہے کہ جب عدل و انصاف ختم ہو جاتا ہے۔ اب اس میں کلام کتنا خوبصورت ہے، اللہ تعالیٰ مومنین کو ہی مخاطب کر کے ارشاد فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، تم عدل کے ساتھ قائم ہو جاؤ۔ عدل کا مطلب یہ ہے، عدل کی ضد ظلم ہوتا ہے۔ جب آپ جانتے ہیں ایک چیز کو کہ سامنے والا غلط ہے، وہ صحیح جھوٹا ہے، وہ مظلوم کا حق مار رہا ہے، تو پھر اس کا ساتھ مت دو، اس کے خلاف چلو۔ اور اللہ نے فرمایا شہداء للہ، اس حال میں کہ تم حق کے ساتھ حق کی گواہی دے رہے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، بالکل عدل کے ساتھ قائم رہو۔ اب یہ آگے کے امتحان میں مبتلا فرمایا، کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا قلبی میلان اپنی ذات کی طرف یا اپنے متعلقین کی طرف ہوتا ہے، اور یہ چیز اکثر ہمیں نافرمانی اور ظلم کی طرف، ناانصافی کی طرف لے جاتی ہے۔ اس لیے خاص ارشاد فرمایا اگرچہ تم اپنے خلاف گواہی دے رہے ہو، یا انفسکم کے ایک ترجمہ یوں بھی کر سکتے ہیں، اپنوں کے خلاف چاہے تمہیں گواہی دینی پڑے، اگر اپنا غلط ہے، وہ ناحق پر ہے، وہ ظالم ہے،
وہ غاصب ہے تو اس کے خلاف تمہیں گواہی دیں، حتیٰ کہ والدین یا قریب رشتہ دار، پھر چاہے وہ غنی ہو چاہے فقیر، یہ نہ ہو کہ کسی کا مال تمہیں حق سے دور کر دے اور تم ناانصافی کرو، یا کسی غریب پر تمہیں رحم آ جائے اور تم خلاف فیصلہ اس کے خلاف دینے کے بجائے جبکہ وہ ناحق ہو اسی کے حق میں فیصلہ کر دو، یہ چیزیں تمہارے اوپر اثر انداز نہ ہوں۔ فاللہ اولا بہما، اللہ تبارک و تعالی ان دونوں سے زیادہ حق رکھتا ہے کہ تم اللہ تعالی کا خیال کرو، نہ فقیر کا کرو نہ اس کا کرو، اور اپنی خواہشات کی پیروی نہ کرو کہ تم عدل سے ہٹ جاؤ اور اعراض کر لو گواہی دینے سے، اگر تم نے ایسا کیا تو بے شک اللہ تعالی تمام معاملات کو جانتا ہے۔ تو یہ ایک طرح سے ترجمہ بھی ہے، اور اس میں ایک ہمیں سمجھا بھی دیا گیا جو میں چند مثالیں آپ کو دے دیتا ہوں۔ بعض اوقات ایک تو ہمارا جو عدالتی نظام ہے، گویا کہ ججز خاص طور پر اور جو اس عدالت میں کھڑے ہو کر گواہیاں دیتے ہیں، دیگر وکلاء وغیرہ ہیں، وہ گویا کہ اس آیت سے بہت سبق حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک جج اگر کوئی فیصلہ کرتا ہے تو اس کے اوپر اس طرح کی چیزیں اثر انداز نہیں ہونے چاہیے۔ ہمارے یہاں پہ بھی یہ قانون ہوگا، باہر کے ملک میں تو خاص طور پہ یوکے میں مجھے بتایا کہ اگر کوئی دو پارٹیز جج کی ان میں سے کوئی ایک بھی ریلیٹیو نکل آئے، دوست نکل آئے، تو وہ اس کیس کو نہیں سنے گا، اس کا فیصلہ نہیں کرے گا کہ ہو سکتا ہے میلان کسی کی طرف ہو جائے۔ اس لیے یہ بہت ہی ضروری چیز ہے۔ اب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کتنا مشہور واقعہ ہے کہ جو یہودن ایک پکڑی گئی، اس نے چوری کی، اور اس کی اچھی نیت کے ساتھ سفارش کی گئی کہ اس کا ہاتھ نہ کاٹا جائے، تو رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر بنت محمد بھی ان کی جگہ ہوتی ہیں اور یہ کام کرتی ہیں تو میں ان کے ساتھ بھی یہی اجرائے سزا کا معاملہ کرتا۔ یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عدل و انصاف کا معاملہ۔ پھر گواہی کا معاملہ آتا ہے، اور گواہی بعض وقت بہت جھوٹی قسم کی دے دیتے ہیں۔ تو اب ہمیں یہ غور کرنا ہوگا، ایک تو عدالتی نظام ہے، ایک ہمارے آفیسز وغیرہ کے اندر معاملات ہوتے ہیں، ہمیں کسی چیز کی گواہی دینی پڑتی ہے، ہمارے گھروں میں جھگڑے ہوتے ہیں، ہمارے دوستوں کے مابین جھگڑے ہوتے ہیں، اور ہمیں کہتے ہیں اچھا تم بتاؤ کیا ہوا تھا۔ اب ہم اپنے دوست کی فیور کرتے ہوئے، بعض اوقات خاندانی جھگڑوں میں ماں باپ کی فیور کرتے ہوئے ان کو حق بتا رہے ہوتے ہیں، اور دوسرا جو حق پر اس کو ناحق کہہ رہے ہوتے ہیں، ان کے حق میں گواہی دے رہے ہوتے ہیں حالانکہ خلاف دینی چاہیے، اس کے خلاف دے رہے ہوتے ہیں حالانکہ اس کے حق میں دینی چاہیے۔ اس طرح عدل و انصاف کا خون ہو رہا ہوتا ہے۔ جو لوگ بعض یہ کہتے ہیں کہ جی ہماری عدالتوں میں انصاف نہیں ہے، تو میں دائرہ دم میں رہ کے کہتا ہوں کہ انصاف کو تمہاری ذات میں نہیں ہے، ہم کون سا اپنی ذات کے ساتھ انصاف کر رہے ہیں؟ اپنے ساتھ عدل اور انصاف کا تقاضا یہ تھا کہ اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتے۔ کون اپنے آپ کو گڑھے میں گراتا ہے؟ کون اپنے آپ کو جہنم میں گراتا ہے؟ کون اپنے آپ کو آگ میں گراتا ہے؟ گرائے تو ہم کہیں گے تو ظالم ہے، اپنے اوپر ظلم کرنے والا ہے، ہم تو اپنی ذات کے ساتھ عدل نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ اسی طریقے سے اگر بچی سسرال کی شکایت لے کر آ جائے، تو اکثر میں نے دیکھا ہے ماں باپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ ہماری بچی کا قصور کیا ہے، ہماری بچی 100% صحیح ہے اور یہ سچی کہہ رہی ہے، سارا قصور ساس کا ہے اور نندوں کا ہے اور شوہر کا ہے، اور اس کے اوپر پھر ہم فیصلے کر رہے ہوتے ہیں، یہ ایک غلط چیز ہوتی ہے۔ اسی طرح میں اپنی بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ بعض اوقات شوہر سے جھگڑا ہو جاتا ہے، کورٹ میں فسخ نکاح کا کیس دائر کیا جاتا ہے، بعض اوقات وکیل کے مشورے سے یا خود ہی جھوٹے الزامات شوہر پہ لگائے جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر وہ خلع لے لیتے ہیں، خلع کی ڈگری، اس طرح خلع ہوتا نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے اس آیت پر عمل نہ کریں اور اپنی خواہشات کی پیروی کریں تو نہ گھر کا نظام چل سکتا ہے، نہ عدالتی نظام چل سکتا ہے، نہ آفیسز کے نظام سے ہی چل سکتے ہیں، ظلم ہی ظلم ہوگا اور آخرت میں حساب و کتاب ہوگا۔ اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔